और वो भी मस्जिद में आकर के मस्जिद की दीवार के साथ सहारा लगा के टेक लगा के बैठने का भी अपना मजा है। अगली दफा आप प्रोग्राम पे आए तो आप टेक लगा के बैठिएगा और उन साथियों को मौका दीजिएगा बेचारों को जो पीछे बैठे हैं आगे आने का। बहर हाल मोहब्बत प्यार के साथ के मुझे पाक صلیت علی سیدنا ابراہیم و علی سیدنا ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا و مولانا محمد کما بارکت علی سیدنا ابراہیم و علی سیدنا ابراہیم انک حمید مجید جیڑے دل وچ رکھ دے रखे दे।
Shut up.
سنی ہے, چند نالائق خبیبوں سے یہ بات سنی ہے. وہ کہتے ہیں کہ غار ثور میں سانپ کی شکل میں عاشق مصطفیٰ چھپا بیٹھا تھا, جو اس انتظار میں تھا حضور کب تشریف سے میں دیدار کروں. اصل بتائیے, دل پہ آپ رکھ کے بتائیے, جو ابو بکر صدیق کو جب مارے وہ مصطفیٰ کا عاشق ہو سکتا ہے؟ بلند آواز سے نہیں, اور بلند آواز سے نہیں. میں یہی بتانے آیا ہوں, اور میں یہ بتانے آیا ہوں کہ صدیق اکبر کے دشمن کی اوقات کیا ہے, ابو بکر صدیق کے دشمن کی اوقات کیا ہے. عزت صاحب سر سنیے گا, سانپ کی شکل میں دشمن مصطفیٰ غار میں منتظر, کب سے تھا آپ کا غار میں پہرا تھا پیارے صدیق کا. کل بھی دشمن تھا صدیق کے پاؤں میں, کل بھی دشمن تھا. آپ کہہ رہے تھے نا کہ گستاخی ہوئی ہے, صدیق اکبر کے گستاخی حالت دیکھیے. کل بھی دشمن تھا صدیق کے پاؤں میں, کل بھی دشمن تھا صدیق کے بھی دشمن تھا صدیق کے پاؤں میں, کل بھی دشمن تھا صدیق کے پاؤں میں, آج کے سانپوں کو یہ بتا دیجئے. میں تڑپ کر یہاں مرنا دشمن صدیق کی حالت دیکھیے, نہ ملے گا خدا, نہ ملے مصطفیٰ اس کو جنت کی نہیں لگے کی ہوا. والے نہیں جو خوش آئے ہیں وہ بولیں, نہ ملے گا خدا, نہ ملے مصطفیٰ. میں نے اپنا شعر نہیں پڑھنا, پھر مائک رکھ کے چلے جانا ہے یہاں سے, میرا وعدہ ہے آپ کے ساتھ. اگر اس شعر کو سمجھنے والے یہاں تک دو چار مجھے نہ ملے, اگر دو چار بندے آپ میں ایسے نہ ہوئے جو میرے شعر کو سمجھے اور آپ کے نوازی رنگ کو اچھا سمجھے, میں مائک چھوڑ کے چلا جاؤں گا. یوں چاہیے
ایسے نہیں ہوگی. بالکل نہیں, نہ میرے پاس سر ہے نہ میں سر سنانے آیا ہوں, میں تو جنگ والے مرشد کا پیغام سنانے آیا ہوں. وہ سننے کے لیے کون تیار ہے؟ اللہ آپ کو جزائے خیر دے. پھر بولنا پڑے گا, بولیں گے انشاءاللہ. ارے ہم آپ کو سنانے تھوڑی آئے ہیں, ہم آپ کو جگانے جگا کے کروانے آئے ہیں. میں وہ درد آپ کے پاس بھیجنا چاہتا ہوں جو درد میرے بڑوں نے یہاں منتقل کیا ہے. اس کے لیے مجھے دل چاہیے, دل مجھے دل چاہیے. آپ کا دل خاموشی خاموشی ہے. صدیق کو بھی اپنے بچے پیارے ہوتے نا دین کے مقابلے میں, آج دین مانیا والا میں نہ پہنچا ہوتا. صدیق اکبر کا پورا خاندان اسلام کے لیے قربان ہے, اور ہم صرف حاضری لگواتے. حاضری حاضری نہیں, کھل کے آئیے, کھل کے. جو بھی پاؤں کے خلی, آج چھوڑیے مجھے نہ چھوڑیے. جو بھی پاؤں کے خلی فہمی تڑپ کر عمر نے نبی سے کہا سبحان اللہ. جب سنا تھا عمر نے نبی, جب سنا تھا عمر نے, جب سنا تھا عمر نے کلام خدا, تب تڑپ کر عمر نے نبی سے کہا میرا سویا چاہتا ہو اور مرنا چاہتا ہو. سنیت کا چمن لہلانے لگے, سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا پتہ نہیں نظم تو ہمیں سمجھ جا رہی ہو رہی یا نہیں آ رہی, تو اڈی سبحان اللہ میں رٹا جانی ہے. سنیت کا چمن لہلانے لگے, سنیت کا چمن لہلانے لگے, رفسیت کا قلعہ تھر تھرانے لگے, سنیت کا چمن لہلانے لگے. یو بندی ہوتا بریلی ہوتا اے حدیث ہوتا, سنیت کا چمن لہلانے لگے.
राष्ट्रीयत का किला थरथराने लगे, सुन्नियत का चमन लहलहाने लगे, राष्ट्रीयत का किला थरथराने लगे। प्यार छकबीर का है سر
سر سنا کے چلا جاؤں گا تو کیا فائدہ، اتنی محبتیں بھی دے رہے ہیں. میں نا آپ کے آپ کو یہ تعویذ گھول گھول کے پلا کے جانا چاہتا ہوں. کون صحابہ جن سب کفر دے دن زور توڑے، جن بچ سمندروں دوڑا گھوڑے. اپنی اوقات نہیں دیکھتا، ان کے بارے میں تبصرے کرتا ہے. جن سب کو فردے ہن زور دوڑے، جن بچ سمندراں دوڑائے کھوڑے، دریا جنانوں دیتے رات صحابہ، واہ واہ صحابہ، واہ واہ صحابہ، واہ واہ. راضی جنا تے رحمان ہوئے، نبیاں دا سونا سلطان ہوئے. راضی جنا تے رحمان ہوئے، نبیاں دا سونا سلطان ہوئے. دس کون لوگ جناتے رحمان ہوئے، نبیاں دا سونا سلطان ہوئے، نبیاں دا سونا سلطان ہوئے. او کون لوگ دسا صحابہ، واہ واہ صحابہ، واہ واہ صحابہ، واہ واہ صحابہ. ساری محبت ہے آپ کے نام، ہر اس زبان کو سلام جو بولے واہ واہ صحابہ، واہ واہ صحابہ، واہ واہ. آپ تھک نہ جائیں گے، نہیں اچھا صحابہ میری جان ہے. کس کس کی جان صاحب ہے، کس کس کی بولی ہے نا بھائی، صحابہ میری جان ہے، دین تیری مان ہے، پاگ رب کا شان ہے، اے قرآن گواہ. والدن من گئے چھوڑے ہو
رن گئے جگنو کر روشن گئے یاران ہو سبا بولو واسا واسا فلا واسا فلا واسا فلا واسا پھر جاری ہو جائے گا زبان پہ واسا بابا کتنے اچھے بچے واسا بابا بلانا نہیں واسا واسا
علی